زحمت ختم ہوگی بہار تو وڈی بڑے مسجد کی ٹاپ ہوگی علامہ باقر مجلسی علیہ رحمت بڑا بڑے مسجد عالمین بنی گزریا بہار دے اندر علامہ باقر مجلسی جو انہوں نے کہ اگر تلا گنگ شرفا حضرات حاضر بیٹھے تو میں حقیر جب ہم دا جملہ جناب دی سماعت دے حوالے کرنا بولو نہ بولو وہ مقدر دی کر لے باقر مجلسی نے اپنی کتاب جو انہوں نے لکھے دنیا اللہ نے آپس لڑو نہ ایک دوسرے مارو نہ ایک دوسرے کو مریو کفن نہ کپڑا جب تک تھوڑے منہ کو بند نہ کر لو قبر دی چار دیوار کو لے کے معاشر دے میدان دے رہن دی تب اللہ دی عدالت دے پیش ہوندے تب گل ایک یاد رکھنا علی نو مندا حلالی اے بھاوے جانور کیوں نہ ہوے بولنا کوئی نہیں تو دعا ہی دے سکتا تو میرے حق کے دعا چکر جوان بیٹھے نکا بندہ سمجھ کے بھی قدر کرو تو وہ نصیب نہیں کر رہے بارہ علی مندہ حلالی چاہے جانور کیوں ایک جانور کا نام انہوں نے اپنی کتاب میں لکھے اگر آپ کو تو وہ گل جناب کی سما پہ حوالے کر چکے لیکن شرط ہے نکا جب بندہ کھڑا تو نواز سے علم نواز سے دینا گل سب ہے دل آکھے نہ بولے نہیں دے علی دے بھدائے میں جو منت جبر کبھی کی بھی نہیں کس کبھی چھڑے امام دا دور ہا منصور دوانگی دا دور نال چلتا پیا گل اس چل سمجھ آنی جڑا میں حقیر نو سنتا بیچھے منصور وزیر مجھیر چمچے کرتے گی دے انہاں نو بیچھا دے کچھ کرو شیعوں کا امام میرے راستے سے ہٹ جائے میں نہیں پتا اتنے شریف مجمع میری گل کون سنے گا لیکن سب تو حقیر دی گل گزر جائے گی ہو سکے کچھ کرو شیعوں کا امام میرے راستے سے ہٹ جائے عباس نے علم کی قسم جا کے پیدا دربار نے حلالی بیٹھا وہ کھڑا ہو گیا وہ گربان نے ہاتھ پا کے دے حیا کر جو خود راستہ ہے وہ راستے سے کیسے ہٹ سکتا ہے وزیر اٹھا سا کیا گل سن قتل کرے سے خون تیرے تے پوسی زہر دی وجہ سے خون تیرے تے پوسی ایک مشورہ دینا تو کام کر او تیری راہ خود چھوڑ جائے حاضر بیٹھے تو گل کرا ہو سکے دے مشورہ ہو سکے جنگل نو چالی شیر منگا لے پنجرے تے بند کر جا کچھ دن بھوکے لگ جا یا علی لفظوں دی بھیگ دے وی تے لگن دے شریف انا دار تے تیری عزت دے جملہ پہنچا لواں ہو سکے جنگل نو چالی شیر منگا پنجرے تے بند کر کچھ دن بھوکے لگ جا بھوکے رہ بجن کہ تو شیعہ دے امام سدے اس واکھے میں اے شیر خریدنا چاہنا آ کے انہاں دی نسل چیک کرو کیونکہ امام نو پتا ہوندا ہے نسلی کیڑا ہے بد نسل کیڑا ہے ہر بندے گل نہیں سنتے امام کو پتا ہوں نسلی کیڑ بد نسل کے پنجرے شیر بند کیتے کچھ دن بھوکھے رہ گئے سب گل چھوڑ دیتے تھوڑے چھٹے معصوم نو جو حکم بھیجے دربار چاہو لفظ قدر تسا نہ کیتی تو باقی امام جانے تسا جانو میرے دربار چاہو ایک کام میں تواڈے نال تل جنگل دے لفظ دی قدر کرو جملہ پڑھدا پیا جے گل آخری دل تماس سے دعا میرے حق کے دعا کر چھڑے داد بے شک نہ دیوے کانا امام کرو ٹریا کی میں ہاتھ دے نبی دا اسا قدم دے علی دی کبا حسن دی کمیل حسین دا اماما سجاد دی تسبیح باقر دی نلین پا کے جڑے چپ کیتی بیٹھے پنج دم دی شبیہ بن کے تواڈا چھواں مولا گھر وچ ٹر پئی امام دربار دے دروازے تے پہنچے جو مسند والے امام نو پسند آئی امام اس سے جہتے آ کے بہ گئے امام نے منصور دی اکھ جک پائی ارمان لکسی اس بندے دے جڑا مجلس وچ بہ کے انج کر سی امام فرمایا منصور تو نے مجھے کیوں بلایا اوزا کیا میں شیر منگائیں خریدنا چاہنا نسل چیک کرو شیر منگائیں خریدنا چاہنا نسل چیک کرو چھوٹا بندہ سمجھ کے بے قدری کر سو دی امام جانے دوسا جان ہو سکے شیر منگائیں خریدنا چاہنا نسل چیک کرو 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 تواڈی چپ دی قسم ہو سکے شیر منگائیں خریدنا چاہنا نسل چیک کرو تواڈا امام کرسی چھوڑ کے اٹھے اودے گربان دے امام ہاتھ پا کے ہے منصور تو
کی نسل کا خیال رکھتے ہو تم بھی نسل کا خیال رکھتے ہو بھائی جان اٹھیں دے ویندن میں چھوڑ دے ماں اوزا کیا کدی کدی کرنا پاؤں دے گھڑیاں بھی کھو ترہ میٹ دوتا نہ ویسا معصوم اٹھے تے مولا اس دی بازو نہ پلے انجھے گل سمجھ ہی ہے تو بات ایک جملہ لطف پہ سی امام نے بازو نہ پلے تے مولا فرمائے جان چال کوئی ایک بندہ ہی نہیں گل سمجھے تا امام فرمائے نہ چال تے ہو سکا جی میں اور پتہ نہیں گل سنو گے نہ سنو گے حق نکلے کی میں سمجھو گے نہ سمجھو گے آتے مولا وہ حیوان ہے وہ بکے وہ شیر ہے وہ خواب ہے سے دوسری امام و تانو ذات نہ کو جتا ہی گل تو نے سر تو گزر گئی حق کو دو ہے یہ زبان جو گھنٹ بیٹھا سا کہ دوسری امام و تانو نہ حق نہ کوئی نہیں کرتا نہیں کدر شریف حضر دارہ دا مجمع بڑے امام دے جملے تو کمنا لطف لے سی ہوتا کہ میں نہیں نندہ میں تا ڈر لگ دے امام و تا بازو چھا جوڑ گیا دینا حیاء کر جب دو نہ ٹوٹ سے تو میں کے مدہ سنے نسلی گیڑ ہے بعد نسل گیڑ ہے اللہ سلامت رکھے جو امام نے جملے دے آواز بلند ہو کے تو نہ ٹوٹ سے تو میں کے مدہ سے نسلی گیڑ ہے بعد نسل گیڑ ہو سا کہ میں نے ڈر لگ دے امام فرمے دے پھر ہو سا کہ میں نے چھات پہ اسی جا ہوتے میں بے درہ سا اشارہ کر رہا ہے اے لے اے نہ لے اے لے اے نہ لے گر تم سمجھ نہیں آئی میں بے درہ سا اشارہ کر رہا ہے اے لے اے نہ لے اے لے اے نہ لے اے لے اے نہ لے جو بیٹھے دو میں کھڑا جے اے لے اے نہ لے اے لے اے نہ لے کیا کہنے کڑے امام دے فرمے دے تو چمچے اکٹھے کر تو چھات دے جا ہم اپنے شیعوں کے پاس جاتے ہیں شیعہ کولو ہے آخری جملہ زحمت خط امام پہنچے پنجرے دے باہر باہر کرسی پہ یا امام کرسی دے بہ گئے نقشہ زیرے دے رکھو اے بھی آگے دے مطلب خطرے دی گھنٹی واج گئی تے جملہ ختم کرے نا امام بیٹھے کرسی دے منصور چھاتے شیر پنجرے دے امام کرسی دے منصور چھاتے شیر پنجرے دے امام کرسی دے منصور چھاتے شیر پنجرے دے امام کرسی دے شیر پنجرے دے منصور چھاتے امام کرسی دے شیر پنجرے دے منصور چھاتے منصور نوکر کو اشارہ کیتے کھولو پنجرا بھوکے نہ نکل سے نہ کھا وے سر دنیا دسے سن نہ نیڑے جا میڑا نہ کھا میڑا او کھا گئے میں کیا کرا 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 قرآن لایا میں سر دے رکھ کے اپنا نوکر پنجرا کھولے پنجرا کھولنے کی دیر تھی یا جنگل کے شیر نکل کے اللہ کے شیر کے پیروں پہ گر گئے بولے تو اٹھا اپنا مقدر ہے میں مقائی کھڑا جنگل نے جالی شیر نکلے اللہ نے شیر نے پیرے ڈٹھے کوئی ہاتھ چوم دے کوئی پیر چوم دے کوئی کعبہ سمجھ کے تواف ادا کر دے مجلے زنت نہ پڑے تو امام نے جملہ پڑا ہمدہ فیدہ کوئی نہیں منصور نے چہرے دے موت آ گئی اپنے ساتھ سے نہ دے سوچا کیا تھا ہو کیا گیا سوچا کیا تھا اور ہو کیا گیا یہ اجانب توڑے چھٹے امام نے منصور بھی اکھ جاک پائی اور فرمیمدن منصور سارے لے لو سارے حلالی ہیں من دا حلالی ہے کہ تو سن گئی تو کٹ دیو تواڈی مرضی ہے گل دل وچ بہاؤ تواڈی مرضی ہے من دا حلالی ہے بھاوے جانور ہی کھل پاؤ سونی بات تک کیتی بیٹھے میں صرف ایک جملہ اپنی قبر واسطے کسے ہائے کر لئی میرا حق ادا ہو گیا سی ارمان بندہ اس سے گل دے حیوان پہچان گئے مسلمان ہاتھ بن چھوڑے اللہ حیوان پہچان گئے مسلمان ہاتھ بن چھوڑے بسم اللہ جی ہزار دفعہ حیوان انہاں دی عزت نو پہچان گئے مسلمان ہاتھ بن چھوڑے سارے آئے کر لیے حق کے مجلس ادا ہو گیا اس نیت نہیں پڑے کوئی روے نہ روے اپنی قبر واسطے ہر کے رونے لیکن ارمان جوانو اس سے گلتے مسلمان دے شیعہ ہر وقت رونے اور مسلمان اعتراض پیچھے کرے پہلے سامنے آ اس سر ننگی قوم تو پوچھ تو صحیح رونے کیوں بڑھنے
گل میں کرسا ہائے واسط نے دل اکھ تک رہے اسا نہیں روندے پر سن ایک بہن وکھا سبحان اللہ ایک صاحب میرے لیے پاس جے رونا چاہندے ایک بہن وکھا جڑی برا دی لاش تے آوے انج اٹھی وے سبحان اللہ وانا اللہ ان آنسو نے صدقہ وانے گناہ معاف بہن برا دی زیارت تو اللہ پر مشقت کرے آوے انج سوال کردا جڑے حیران ہوئے بیٹھے ہو بھرا کتنے ٹرے آ تسیں چپ کر گئے بھرا کتنے ٹرے نو تے وین کوئی اپنی مرضی نہ نہیں اللہ میں عباس تے ہاتھ رکھ کے جوانوں قسم جا کے پیدا اس تو بڑی قسم کوئی نہیں ہن نہ یہ بڑا محبت کرے اس اجازت دیتی ہے سجاد مان ہوا کہ ایک منٹ کرے عباس تے کٹے عباسوں دی قسم ہے اجازت لبھی ہے اوٹ نہ ہی بیٹھا یہ سین لگ گئی ہائے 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 علی بس یہ کچھ پڑھنا اے میت حسین دی اے علی دی دھی کھڑی ہے میں نہیں پتا یہ گل نو سمجھو گے نہ سمجھو گے سامنے میت اے علی دی دھی کھڑی ہے رو کے ابھی کلسوم بھیڑ لتھا اٹھائی لتھا اٹھائی ہر بندے گل نہیں سمجھے گے آپ سوچو حسین کس رنگ چ لتھا اٹھائی پر چھوٹی سہن ماتم کر کے ابھی یہ جڑا پتھر کا ڈھیر ہی نہ میں نے یقین ہے میری ماں کا سرمایہ اٹھائی ہے تسی بیٹھے ہو بہنوں نے میرا ماما بہن سنو دیا پہ نظار نے بھی اجازت دیتی ہے علی دی دھی بہ گئی ہے پتے ہاتھوں نال بھی پتھر ہٹائے گل سمجھ نہیں آئی صرف پتھر نال ٹوٹی ہوئی تلوار ٹوٹے ہوئے تیر ٹوٹے ہوئے نیزے رو نہ رو تاری مرضی پتھر ہٹین بھی گئی ہے ہاتھوں کا رنگ بدلتا گیا حسین دا میت نو حصے جو تقسیم آ سجے دیا مسلیاں کھبے اور جنگی نے ناسور صدقہ بھیڑ بھیڑا دی زیارت نصیب انہیں کھبے دیا مسلیاں سجے سینے دی ہڈیاں غریب دی کنڈ نہ لگ گئیاں بھرنے مجھ میں گیڑا بم دے جڑا آئے لگ رہے سی میت وے کے آتی ہے ایک گل کا جواب دے مدینی اللہ حسین دوئے اور جڑا جبریل نے پرا دزم دا اور حسین دوئے اور جڑے بھیڑا دے بھیڑا بیٹھے بھی بس تڑپ میں سو نو ٹکڑا جواز آئیے جڑی بابے نال نائی ملیم دی زینب تو ہے آجانا پردہ اور علی بھی دھی تو آخری جملہ پاٹ یقیدت میں سلام دی راہ ہوگی نا غریب غریب راہ خدا نہ خواستہ جے پھرا مر جائے من جواب دیوے بھینڈ جدہ ویسی بھیرا دی میت تے کیا کر سکے کہ دے حوصلے نال گل تو سن چھوڑیے یا امیر بن گئے ہو جدہ ویندی ہے بھینڈ میت تے کی کرے دی سر تو چادر لا لے سی سب لمبا ہوتا پت لے سی سمجھنا ہے نصیب دی گالی میں غریب ہو سی بھیرا بھینڈ ویند کر سی آئے میرا امیر بھیرا میرے سر دے قرآن رکھو میں قسم جا کے آجا آدم کو لے کے آج تائی ایک بہن آئی بی بی زینب جڑی کھڑی آتی آئی آئے ہو میرا غریب میرا آئے ہو میرا پتر آئے ہو میرا مہمان نہ مویا گل خلاف فطرت ہا بہن غریب نہیں سدے علی دی دھی آکھے غریب امام دی لاش نے کروٹ بدلی اما دی جائی غریب تنسر دیا ویلی شام پہیے ایک میری دوین کرنا آئے ہو میرا امیر بھرا بکائے میرے لئے پاسے جرونہ چند اشارہ کرسا جو سمجھ بجو جدا امام نے اکھے نہ آگ امیر حسین بلد حد بھرا کے زخمی سینے ترک کیا دیا میرے لئے پاسے میں ایک میں اتنا تنسا امیر دیا بہنا انجو دیا کیا حسین نچی ہی کسے امیر دی بہن کڑیاں پاک
حسین غریب شام حسین اتنے تائی شام وچ نول سا جے تائی تیرے خون تے حسین صداقت دی محبت نہ لگ میں پڑھنا اجازت ہے میرے اس دے آنسو آ گئے اللہ تعالی عبادت قبول کرے تے گناہ معاف فرمائے جڑے اج محمد دربار جو خالی ولی اس نے رو کے بیٹھا امام نے ایک گل پوچھی ہے ان سن لو دعا میرے حق کے کان چھڑے زینب میں کلوکا مری گیا ساری رات میری لاش لٹی رہ گئی کوئی میرا مم لو کی لے گیا کوئی میرا کمر بدل ہو کی لے گیا کوئی رل میری مدری لا کی لے گیا رو نہ رو تاری مرضی میں آخری لبل میں پڑھتا امام پھر میری لاش میں نانا بھی آیا بابا بھی آیا اما بدول بھی آئی ہم نہ ڈبے تے بہ کے سڑے نہیں رہی آئی زینب قرآن پڑھا